نومی دعا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، اللہم عافنی فی بدنی وعافنی فی بصری وعافنی فی سمعی لا الہ الا انت، اللہ میرے بدن میں بھی عافیت فرما، کوئی بیماری نہ رہے، میری آنکھوں اور میری کانوں میں بھی، یعنی میرے کان اور میری آنکھیں اس قدر یقین والے بن جائیں کسی خبر سے متاثر بھی نہ ہوں، کثرت سے یہ دعا مانگیے، اللہ عبادت کے لائق تو ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگلی دعا یہ سمجھائی، اللہم استر عورتی وآمن روعتی، اللہ میرے ہر ایسے پہلو پہ پردہ ڈال دے جو مجھے پریشان کر دے اور لوگوں کے سامنے پریشانی کا باعث بن جائے، اللہ جو میرے اندر خوف ہے اس کو دور فرما دے، تو میری حفاظت فرما، واحفظنی من بین یدی، اللہ میری آگے سے بھی حفاظت فرما، ومن خلفی میرے پیچھے سے بھی میری حفاظت فرما، وعن یمینی میری دائیں طرف سے بھی حفاظت فرما، وعن شمالی میرے بائیں طرف سے بھی میری حفاظت فرما، وَمِن فَوْقِ اور میرے اوپر سے بھی میری حفاظت فرما، وَأَنْ اُغْتَالَ مِن تَحْتِ اور زمین کی طرف سے بھی مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچے۔